تو آپ جو ہے جب ایک بندہ اس مرتبے تک پہنچ جائے تو ان سے پھر ذوق اور شوق جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن وہ لوگ کون ہے کہ جن کا ذوق و شوق ختم ہو جاتا ہے؟ ابتدا والے. میں پھر سے تکرارا کہتا ہوں, یہ نہیں ہے کہ ان کو انتہا میں بھی ذوق و شوق نہیں ہوتا, انتہا میں بھی ذوق و شوق ہوتا ہے, لیکن ابتدا والا ذوق و شوق ان کو نہیں مل رہا ہوتا ہے. وہ کون لوگ ہیں؟ وَهَذَا حَالُ الْخَوَاسِ مِنَ الْأَوْلِيَاءِ. یہ خاص اللہ کی ولی ہوتے ہیں. ایک عام ولایت ہے اور ایک خاص ولایت ہے. ولایت ملأ الأعلیٰ ہے, ایک بہترین ولایت ہے سارے ولایتوں سے, ولایت صغرا کو جوڑ کے ولایت الکبرا, ولایت ملأ الأعلیٰ. پھر کمالات نبوت, کمالات رسالت, حقائق اشیاء کو طے کرنے کے بعد یہ خاص ولی ہوتے ہیں. یہ ولی کون ہوتے ہیں؟ لأنهم الذي عرجوا عن ضيق الصفات. یہ وہ ولی ہوتے ہیں جنہوں نے عروج کیا ہوتا ہے صفات کی تنگی سے. ظلال کو بھی کراس کیا ہوگا اور اس نے اسماء و صفات کو بھی کراس کیا ہوگا. وصلوا الى حضرت الذات تعالی وتقدس, اور وہ اللہ رب العزت کی وصل و قرب حاصل کر چکا ہوگا. لیکن یہ وہ سالک نہیں ہے کہ جنہوں نے مفصلاً تفصیلاً ہر سیر کیا ہوا ہو اور ہر سیر میں وہ تفصیلاً جب پڑ گیا فلہذا وہ وہاں پر نہیں ہو سکتا. کیوں؟ فَإِنَّهُمْ مَحْبُوسُونَ فِي التَّجَلِّيَاتِ الصِّفَاتِ أَبَدَ الْأَبَدِينَ. اب اگر ایک دفعہ ان کی سیر تفصیلی واقع ہو گئی اسماء و صفات میں, تو اسماء و صفات میں جب ان کی سیر تفصیلی واقع ہو گئی, یہ ہمیشہ اسی میں رہے گا. وَمَرَاتِبُ الْوُصُولِ فِي حَقِّهِمْ لَيْسَتْ إِلَّا الْوُصُولُ إِلَى الصِّفَاتِ. اب ان لوگوں کا مراتب وصل, جو وصل ان کے حق میں ہوتا ہے وہ وصل ذات نہیں ہوتا بلکہ وہ وصل صفات ہوتا ہے. اچھا, مشائخ میں سے کچھ شیخوں نے یہ بھی تذکرہ فرمایا, غالباً حضرت بایزید بستامی رحمہ اللہ الباری, آپ مبارک فرماتے ہیں کہ جب میں لطیفہ روح کی اصل تک پہنچانا تو میں نے یہ سمجھ لیا کہ روح کے دو جہات ہیں. ایک وہ جہات ہے جو رب سے فیض لینے والا, اور ایک وہ جہت ہے جو مخلوق کو فیض دے رہا ہوتا ہے. تو فرماتے ہیں جب میں نے اصلی روح کو دیکھا تو میری نظر وہاں پڑی جو رب سے فیض لینے والا جہت ہے, جو رب سے لینے والا طرف ہے, اس طرف پر میری نظر پڑ گئی. تو فرماتے ہیں میں نے یہ سوچا کہ میں تو ذات تک پہنچ گیا, کیونکہ یہ روح کی وہ جہت جو رب سے فیض لینے والی جہت ہے, یہ ایک ایسی جہت ہے کہ وہ اللہ کی رنگ میں رنگا گیا, صبغت اللہ میں رنگا گیا ہے. تو ہم جیسے لوگ جب ان کو اصل کو دیکھتے ہیں, روح کے اصل کو دیکھتے ہیں, تو پھر ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ شاید ہم ذات تک پہنچ گئے ہیں. تو ابرار جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اسماء و صفات میں پھر محبوس رہتے ہیں, اور جب محبوس رہتے ہیں اس میں بند رہتے ہیں, فلہذا پھر ان کو وہ ابتدائی شوق جو ہے وہ ان کے ساتھ دامنگیر ہوتا ہے, وہ شوق میں ہوتے ہیں اور بس. اور جب ذات تک عروج کیا ہے کہ اللہ رب العزت کے ذات تک عروج کر لے, تو وہ ذات تک عروج کیا ہے؟ لا يتصور الا بالسير الاجمالي في الصفات والاعتبارات. دیکھو, ذات تک وصل صرف اس بندے کی ہو سکتی ہے کہ جن کی اعتبارات میں اور جن کی اسماء و صفات میں سیر اجمالی واقع ہو جائے. تین مراتب ہے, تفصیل اسماء و صفات, پھر اس کے بعد بین الاجمال وہ تفصیل اسماء و صفات کی, پھر اجمال اسماء و صفات کی. میں شاید چشتی شریف کے اسباق میں اس کو میں ڈیفینیٹ کر چکا ہوں, دوبارہ دہرائی کی ضرورت نہیں ہے. تو فلہذا جب یہ ابتدائی سالک ہوتا ہے تو جب ان کی سیر تفصیل اسماء و صفات میں ہو جاتا ہے اور رب کی کرم اور اللہ رب العزت کی رحم ان کے شامل حال نہیں ہوتا اتنا, تو پھر ان کا سیر اسماء و صفات میں ہی چلتا رہتا ہے, وہ اس سے آگے نہیں جا سکتا, محبوس ہے, بند ہو گیا. اور جس کو رب اپنا وصل و قرب عطا فرما لیتا ہے تو اسے اسماء و صفات میں تو سیر فرما دیتا ہے لیکن وہ اجمالی سیر ہوتا ہے, مجھے اسے دکھایا جا رہا ہے. یہ میں مقصد میرا یہ ہوتا ہے, میں کراچی سے لاہور آؤں تو رستے میں کتنے سارے شہر آ جاتے, لیکن میرا مراد اور مقصود ان شہروں سے وابستہ رہنے کی نہیں ہے, میرا مراد اور مقصود لاہور پہنچنا ہے. تو فلہذا میں کسی ایسی چیز کو منتخب کر دیتا ہوں کہ وہ مجھے ان شہروں سے نہ الجھائیں, میں اس میں الجھ نہ جاؤں,
میں کسی ٹرین کو منتخب کر لیتا ہوں، گاڑی کو منتخب کر لیتا ہوں، میں ہوائی جہاز کو منتخب کر لیتا ہوں، تو وہ مجھے وہاں پر نہیں الجا دیتا۔ لیکن اگر میں نے پیدل سفر کیا اور میں آیا اور کسی ایک شہر میں رہ گیا اور شہر کی رنگینیوں میں کھو گیا، تو میں ساری زندگی اسی شہر میں رہوں گا، لاہور تو رہ گیا مجھ سے۔ تو فلہذا رب جس پر کرم فرماتا ہے اسے کسی اپنے خاص بندے سے ملا دیتا ہے، اور خاص بندہ جب اس کو اپنی توجہات سے نوازتا ہے تو اس توجہات کی وجہ سے ان کی سیر جو ہے وہ پھر اسماء و صفات میں تفصیلی نہیں ہوتا، پھر اجمالی سیر ہوتا ہے، اور جب اجمالی سیر ہوتا ہے تو پھر رب کائنات کا وصل و قرب اسے حاصل ہو جاتا ہے۔ وَمَنْ وَقَعَ سَيْرُهُ فِي الْأَسْمَاءِ بِالتَّفْصِيلِ حُبِسَ فِي الصِّفَاتِ، اور جس بندی کی سیر اسماء و صفات میں تفصیلاً ہو گیا تو پھر وہ اسی اسماء و صفات میں پابند رہ گیا، وہ اسی میں جیل میں پڑ گیا، پھر وہ اسی بندی خانے میں پڑ گیا، بس وہ وہاں سے پھر نہیں نکلتا۔ والاعتبارات ولم يزل منه الشوق والطلب ولم يفارق عنه الوجد والتواجد، آپ فرماتے ہیں جب یہ اسماء و صفات میں ایک دفعہ پھنس گیا تو جو ابتدائی سالکین کو ذوق و شوق ہوتا ہے تو پھر اس کو بھی وہی ذوق و شوق ہوگا، کیونکہ ابھی تک یہ واصل نہیں ہے۔ تو میں نے تو یہ کہا ہوا تھا کہ ابرار کو ذوق و شوق ہوگا، اور جب وصل والے ہوتے ان کو وہ ابتدائی ذوق و شوق نہیں ہوگا۔ اب چونکہ یہ بندہ واصل نہیں ہے، یہ اسماء و صفات میں پھنس کے رہ گیا ہے، تو فلہذا ان کے لیے بھی ابتدائی ذوق و شوق ہوگا، وہی وجد تواجد ہوگا، وہی کیفیت ہوگا۔ اور یہ جو ہوتے ہیں فاصحاب الشوق والتواجد لیسوا الا اصحاب التجلیات الصفاتیہ، اور جس بندے کو یہ ذوق و شوق جو ابتدا میں ہوتا ہے وہ، یا جس کو ابتدائی وجد، دیکھو ایک منتہی کی وجد ہے، منتہی کی وجد کی بھی انکار نہیں ہے، منتہی کو بھی وجد ہوتا ہے، لیکن ان کی وجد کی کیفیت الگ ہوتی ہے اور منتہی کی وجد کی کیفیت الگ ہوتی ہے۔ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ، پھر ان کی رونگٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں، وہ پھر زیادہ جھومتے نہیں ہے، پھر وہ زیادہ گرتی نہیں ہے، پھر اس پر وہ مسکرانا، وہ قہقہے لگانا، وہ رونا، وہ تڑپنا، وہ چیخنا، وہ چلانا، وہ دوڑنا، وہ کیفیت نہیں ہوتا، بلکہ ان کی کیفیت تبدیل ہو جاتی ہے۔ ہوتا ہے منتہی کو بھی، لیکن ابتدائی جو ہوتے ہیں ان کے وہ ذوق و شوق الگ ہوتے ہیں۔ اور آپ نے کیا ہی بات فرمائی، آپ فرماتے ہیں وليس من التجليات الذاتيه، فرماتے ہیں یہ جو ان کا ابتدائی شوق ہوتا ہے یہ تجلیات صفاتیہ سے ہوتے ہیں۔ دیکھو کوئی طور پر رب کائنات نے اپنی تجلی صفاتی نازل فرمائی تھی نا، تو کوئی طور ریزہ ریزہ ہوا، حضرت موسیٰ علیہ امین علیہ الصلوۃ والسلام آپ مبارک گر پڑے، لیکن میرے اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب قرب حاصل کرتے ہیں رب کی، جب اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں تو پھر ما زاغ البصر وما طغى، موسیٰ زہوش رفت بیک برتری صفات، تو عین ذات مین گری اور در تبسمی، موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک صفات کے پرتوں سے گر پڑے، لیکن میرے محبوب کیا شان ہے تیرا کہ اللہ رب العزت نے تجھے وہ مقام دیا، تو عین ذات مین گری اور در تبسمی، تو ذات کو دیکھ بھی رہے ہو اور مسکراتے ہوئے ذات کی دیدار کر رہے ہیں۔ اب دیکھو نا وہاں پر اب ذات کی وصل حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، لیکن وہاں پر حضور کو اب وہ شوق و ذوق نہیں رہا جو ابتدا میں تھا۔ اگر کوئی یہ پوچھے کہ چلو ہم نے یہ تو مان لیا کہ ابرار کو ذوق و شوق ہے اللہ کی لقاء کے لیے، لیکن اس حدیث میں تو یہ بھی ہے کہ اللہ کریم نے فرمایا کہ مجھے بھی ابرار سے ملنے کی بڑا شوق ہے، اور جب رب کو کسی سے ملنے کا شوق ہو جائے تو رب کے لیے کیا مشکل ہے، ان کے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ جب یہاں پر شوق کا ذکر کیا جائے تو اس کا مراد یہ نہیں ہوتا، اس کا مراد یہ ہوتا ہے کہ ذکر شدت فیہ باعتبار ان کل ما ینسب الی العزیز الجبار فہو شدید وغالب علی ما ینسب الی العبد الضعیف، فرماتے ہیں بندے کی طرف سے اگر کوئی کام کی تذکرہ کی جائے کہ بندہ یہ چاہتا ہے تو بندے کی چاہت اور ہوتی ہے، اور اگر رب فرمائے کہ میں یہ چاہتا ہوں تو رب کی چاہت میں بڑی شدت ہوتی ہے۔ مراد اور مقصود یہ ہے کہ جب یہ بندہ اللہ رب العزت کی وصل و قرب کے لیے ابرار
ان کی شوق و ذوق بڑھتی جاتی ہے، تو اللہ کریم بھی ان کے لیے اپنی ذوق و شوق، اپنے یعنی اپنا وصل و قرب دینے کی تڑپ، اپنی وصل و قرب اس بندے کو دینے کی خواہش اللہ رب العزت کی بھی ہوتی ہے۔ فرماتے ہیں یہ تو وہ جواب ہے جو میں نے علماء کی طرز اور طریقے پر آپ کے دیا۔ فرماتے ہیں اس بندے کو، یعنی شیخ احمد السرہندی رحمہ اللہ، آپ مبارک فرماتے ہیں اس بندے کے پاس ان کی ایک اور بھی جواب ہے، اور فرماتے ہیں وہ جواب میں حالت سہو میں نہیں دے سکتا کہ رب کیسے چاہتا ہے کہ اپنے بندے سے مل لے۔ بندہ تو چاہتا ہے کہ اپنے رب کا قرب حاصل کرے، لیکن رب کیسے چاہتا ہے کہ اپنے بندے کا قرب حاصل کر لے؟ فرماتے ہیں اس مقام پر میرے پاس ایک اور بھی جواب ہے، لیکن وہ جواب شکر پر مبنی ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ جب کسی بندے پر شکر کی حالت طاری ہو جائے تو تب اس کو اس سوال کا جواب مل سکتا ہے۔ اور فرماتے ہیں اب میں شکر میں نہیں ہوں، اب میں حالت سہو میں ہوں۔ جب حالت سہو میں ہوں تو اس جواب دینے سے میرا زبان قاصر ہے، اب میں وہ جواب نہیں دے سکتا۔ جب میری حالت شکر ہوتا تو تب میں اس کا جواب آپ کو دیا کرتا ہوتا تھا، لیکن اب چونکہ میں حالت شکر میں نہیں ہوں، حالت سہو میں ہوں، تو اس لیے ان کا جواب جو ہے وہ میرے بس کی بات نہیں ہے، وہ میرے حال کی موافق نہیں ہے، اس لیے ان کا جواب نہیں دے رہا۔ تو مکتوب شریف کا خلاصہ یہ ہوا کہ جو شوق اور ذوق ابتدا میں سالکین کو ہوتی ہے، وہی شوق و ذوق انتہا میں سالکین کو نہیں ہوتی۔ ابتدائی شوق و ذوق سالکین کے پاس الگ طرح کی ہوتی ہے، اور انتہا میں شوق و ذوق الگ طرح کی ہوتی ہے۔ یہ مت سوچئے گا کہ امام ربانی صاحب نے فرمایا کہ منتہی کے لیے کوئی شوق نہیں ہوتا، کوئی ذوق نہیں ہوتا۔ منتہی کے بھی شوق و ذوق ہوتے ہیں، لیکن ان کی شوق اور ذوق الگ طرح کے ہوتے ہیں۔ جو ابتدا والے ذوق و شوق تھے، جو ابتدا والے تڑپ تھے، جو ابتدا والے تواجد اور وجد تھے، وہ اب انتہا میں وہ چیزیں نہیں ہوتی۔ یہ رب کائنات نے اپنی خاص بندوں کے لیے منتخب فرمایا ہوا ہے۔ اگر کوئی بچہ ہو، چھوٹا سا بچہ، بلکہ امام ربانی مجھے فسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کشوف کے بارے میں، کشف کے بارے میں فرمایا تلک الخیالات تو ربا بہا اطفال الطریقت، فرمایا یہ کشف اور مکاشفہ دیکھنا، فرماتے یہ خیالات ہیں، تصورات ہیں۔ کیسے تصورات ہیں؟ فرمایا تربا بہا اطفال الطریقت، یہ طریقت کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اس کشوف کی وجہ سے ان کی تربیت کی جاتی ہے۔ مراد کیا ہے؟ یعنی اگر آپ کسی بچے کو نا کسی اچھے سے ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا چاہیں، تو بچے کو یہ معلوم ہے کہ وہاں پر مجھے ٹیکہ لگے گا، مجھے کڑوی سے کڑوی دوائی دیں گے، تو وہ بچہ روتا رہتا ہے۔ تو آپ نے طریقہ کیا اپنایا ہے؟ بیٹا میں تمہیں چیز لے کے دوں گا، بازار ہے، بڑا رنگین ہے، وہاں پر دکانیں ہیں، جھولے لگے ہوئے ہیں، فلاں ہے، یہ چیزیں ہیں وہاں پہ۔ تو وہ بچہ نا خوشی خوشی چلتا ہوا وہاں تک جائے۔ تو یہ جو بندوں کو کشوف و مکاشفہ دیا جاتا ہے، کشوف و مکاشفہ بھی اچھی چیز ہے، بشرطے کہ وہ دین متین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بارک کے موافق کشوف ہو، تو اچھی چیز ہے، بری نہیں ہے۔ لیکن اس پر سالکین کی تربیت کی جاتی ہے، رنگینیاں دکھائی جاتی ہے ان کو، تاکہ وہ ان کے دل تنگ نہ ہو اور اللہ رب العزت کے وصل و قرب کے وہ مقامات بھی وہ طے کر لیں۔ تو اسی طرح شروع ابتدا میں اللہ کریم اپنے اس بندے کو وہ ذوق و شوق، وہ وجد و تواجد، وہ کیف دے دیتا ہے، تاکہ وہ اس پر خوش رہیں اور آہستہ آہستہ مراتب قرب طے کر لیں۔ اور جتنا جتنا وہ منتہی ہوتا جاتا ہے، ان کا وہ ابتدائی شوق جو ہے وہ کم ہوتا جاتا ہے، ان کی شوق اور ان کی ہابیز کچھ اور ہو جاتے ہیں۔ پہلے وہ ان چیزوں سے خوش تھا جو اس کو دیکھنے دکھانے میں لگتے تھے، اب جو ہے وہ یار کی دیدار پر، محبوب کی دیدار پر خوش ہوتے ہیں۔ ان کی اب ریکوائرمنٹ کچھ اور ہوتی ہے، شروع والی لولی پاپ سے وہ اب ان کا دل نہیں بہلاتا، اب اسے پلاؤ چاہیے، اب اسے اچھے سے اچھے مرغوب کھانے چاہیے۔ اب وہ جس مقام پر گیا ہے، اس مقام میں ابتدائی شوق ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گا، اب ان کی شوق اور ہو گیا ہے، اب ان کی محبت کچھ اور ہو گئی ہے۔ اللہ کریم ہم اور آپ کو بھی ان مقربین کے جملے سے بنائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ سیدنا مولانا محمد و آلہ و